الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، جو مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ تعالی اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اس کے 10 گناہ معاف کر دیتا ہے اور اس کے 10 درجات بلند کر دیتا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ختم نبوت کے بارے میں ہمارا یہ سلسلہ ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس عقیدے کے بارے میں کثیر احادیث کے اندر ارشاد فرمایا. ان احادیث میں بہت سی احادیث ہم پہلے بیان کر چکے ہیں، مزید احادیث مبارکہ اسی سلسلے میں بیان کی جاتی ہیں، اور صحابہ کرام کے جو اپنے فرامین ہیں وہ بھی اس سلسلے کے اندر ہم شامل کریں گے. حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اس طرح درود شریف پڑھو، یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ درود شریف پڑھنے کا ایک طریقہ بیان فرما رہے ہیں. اس درود کے الفاظ کیا ہیں وہ دیکھیے، شفا شریف کی یہ روایت ہے، فرماتے ہیں کہ یوں درود پڑھو: لبیک اللہم ربی وسعدیک، صلوات اللہ البر الرحیم، والملائکت المقربین، والنبیین والصدیقین، والشہداء والصالحین، وما سبح لک من شئین یا رب العالمین، علی محمد ابن عبد اللہ خاتم النبیین وسید المرسلین و امام المتقین و رسول رب العالمین، الشاہد البشیر الداعی الیک باذنک سراج المنیر وعلیہ السلام. یہ درود پاک حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے سکھایا ہے، اور اس درود کے اندر جو الفاظ درود ہیں وہ یہ کہ اللہ کے درود و سلام ہو، جو بر ہے رحیم ہے، اور فرشتوں کے درود و سلام ہوں، نبیوں کے اور صدیقین کے اور شہداء کے اور صالحین کے، اور ہر اس شے کا درود جو اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے، ان تمام چیزوں کے درود ہوں محمد بن عبداللہ پر جو خاتم النبیین ہیں، سید المرسلین ہیں، امام المتقین ہیں، رب العالمین کے رسول ہیں، گواہ ہیں، بشیر ہیں، خوشخبری دینے والے ہیں، اللہ کی طرف اس کے حکم سے بلانے والے ہیں، اور روشن کر دینے والے سورج ہیں. اس درود کے اندر بھی خاتم النبیین کے الفاظ سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے استعمال فرمائے. اور درود شریف پڑھنے کا حکم کیا ہے؟ ہر وقت پڑھا جائے، کثرت کے ساتھ پڑھا جائے، صبح و شام پڑھا جائے، اپنے معمول اور اپنے ورد و وظیفے کے اندر اسے شامل کیا جائے، تو گویا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے وہ درود سکھایا صبح و شام پڑھنے کے لیے، کہ جس کے اندر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ختم نبوت کا بیان ہے. گویا صبح و شام یہ درود پڑھا جائے اور سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے خاتم النبیین ہونے کا اعلان کیا جائے. دوسری روایت یہ بھی درود شریف کے بارے میں ہے، اور یہ روایت سنن ابن ماجہ، مسند ابو یعلا اور المستدرک میں ہے. اس روایت میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے، آپ نے ارشاد فرمایا کہ اے لوگو، جب تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھو تو اچھے انداز میں درود پڑھو، جب درود پڑھو تو اچھے انداز میں درود پڑھو. تمہیں علم نہیں، شاید تمہارا درود سرکار کی بارگاہ میں پیش کیا جائے. لوگوں نے عرض کیا، اے ابو عبد الرحمن، یہ آپ کی کنیت ہے، انہوں نے کہا کہ
آپ ہمیں تعلیم دیجئے، آپ ہمیں سکھائیے کہ ہم کیسا درود پڑھے۔ تو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ تم یوں درود پڑھو، اللہم اجعل صلواتک ورحمتک وبرکاتک علی سید المرسلین و امام المتقین و خاتم النبیین محمد عبدک رسولک امام الخیر و قائد الخیر و رسول الرحمہ۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو درود سکھایا اس کا ترجمہ کیا ہے کہ تم یوں درود پڑھو، اے اللہ اپنی رحمتیں، اپنے درود اور اپنی رحمت اور اپنی برکتیں کر دے سید المرسلین پر جو رسولوں کے سردار ہیں، امام المتقین پر جو پرہیزگاروں کے امام و پیشوا ہیں، وخاتم النبیین اور اس ہستی پر جو تمام نبیوں کے آخر میں تشریف لانے والی ہے۔ کون؟ محمد عبدی کا تیرے بندے، رسولی کا تیرے رسول، امام الخیر بھلائی کے پیشوا، وقائد الخیر اور بھلائی کی رہنمائی کرنے والے، و رسول الرحمہ جو رحمت والے رسول ہیں۔ تو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے جو درود پاک سکھایا، اور وہ بھی درود کیا؟ صبح و شام پڑھنے کا ہے، دن رات پڑھنے کا ہے، اپنی زندگی کا معمول بنانے کا درود ہے، اور اس درود کے اندر بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاتم النبیین ہونے کا بیان ہے۔ گویا اگر یہ درود 1000 مرتبہ پڑھا جائے گا تو 1000 مرتبہ ہی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے خاتم النبیین ہونے کا بیان کیا جائے گا۔ اس کے بعد ایک اور روایت، بڑی دلچسپ روایت ہے، کہ ایک صحابی کے فوت ہونے کے بعد بھی انہوں نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ختم نبوت کا بیان کیا، فوت ہونے کے بعد بھی انہوں نے اس عقیدے کا بیان کیا۔ چنانچہ رسائل ابن ابی الدنیا میں یہ روایت ہے، حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ حضرت زید بن خارجہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ جب فوت ہو گئے تو ان کے چہرے اور ان کے سینے کے اوپر ایک کپڑا ڈالا ہوا تھا، اور کپڑے کے نیچے سے آواز آ رہی تھی، یعنی فوت ہو چکے، میت رکھی ہوئی، چہرے کے اوپر کپڑا ڈالا ہوا اور اس میت سے ایک آواز آ رہی، تو لوگوں نے وہ کپڑا ہٹایا، کپڑا ہٹایا تو ان کے منہ سے جو آواز آ رہی تھی وہ تھی محمد الرسول اللہ النبی الامی خاتم النبیین لا نبی بعدہ، محمد اللہ کے رسول ہیں، نبی ہیں، امی ہیں، تمام نبیوں کے آخر میں تشریف لانے والے ہیں اور آپ کے بعد کوئی نبی نہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس وصف مبارک کا اعلان جو ہے ایک فوت ہونے والے کی زبان سے بھی کروا دیا، تاکہ ایک یونیک چیز، ایک یونیک طریقے سے لوگوں کو پتا چلے۔ اس کے بعد ایک اور طرح کی روایات جو ختم نبوت کی بڑی واضح دلیل ہیں اور جس سے پتا چلتا ہے کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کوئی کسی قسم کا نبی نہیں آ سکتا، اس میں پہلی روایت، یہ روایت سنن ترمذی، مسند احمد، المستدرک اور الموجم الکبیر کے اندر ہے۔ روایت عن عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لو کان بعدی نبی لکان عمر بن الخطاب۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر بن خطاب ہوتے، یعنی اگر میرے بعد کسی نبی نے آنا ہوتا تو وہ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ہوتے، اور چونکہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کسی نبی نے نہیں آنا تھا، اس لیے عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بھی اپنے تمام مراتب اور تمام کمالات کے باوجود نبی نہ ہوئے، بلکہ نبی کے غلام ہی رہے۔ دوسری روایت، یہ روایت سنن ابن ماجہ میں اور بخاری شریف میں ہے، حضرت عبداللہ ابن ابی اوفا رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک راوی نے سوال کیا، سوال یہ کیا کہ کیا آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صاحب زادے حضرت ابراہیم کو دیکھا ہے؟ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک شہزادے کا نام ابراہیم تھا۔
تو راوی نے صحابی سے سوال کیا کہ آپ نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے شہزادے حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھا ہے؟ انہوں نے جواب دیا، ماتا وہو صغیر، نبی پاک علیہ السلام کے شہزادے حضرت ابراہیم بچپن میں ہی فوت ہو گئے تھے، ماتا وہو صغیر، بچپن کے اندر ہی فوت ہو گئے تھے۔ ولو قضی ان یکون بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی لعاش ابنہ ولکن لا نبی بعدہ، فرمایا کہ اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی نبی کا آنا مقدر ہوتا، اگر نبی پاک علیہ السلام کے بعد کسی نبی کا آنا مقدر ہوتا تو سرکار علیہ السلام کے شہزادے آپ کے بیٹے زندہ رہتے، لیکن سرکار علیہ السلام کے بعد کوئی نبی نہیں۔ گویا فرما دیا کہ اگر حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ بڑے ہوتے تو نبی ہوتے، لیکن چونکہ سرکار علیہ السلام کے بعد کوئی نبی آنا ہی نہیں تھا، کوئی نیا نبی ہونا ہی نہیں تھا، اس لیے سرکار علیہ السلام کے شہزادے حضرت ابراہیم بچپن کے اندر ہی وصال فرما گئے۔ ایک اور روایت حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، یہ روایت مسند احمد، تاریخ دمشق، الجامع الصغیر اور کنز العمال میں ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیٹے حضرت ابراہیم زندہ ہوتے تو سچے نبی ہوتے، اگر آپ کے بیٹے زندہ ہوتے، لیکن چونکہ سرکار علیہ السلام کے بعد کوئی نبی نہیں آنا تھا اس لیے آپ کے شہزادے زندہ نہ رہے۔ ایک چوتھی روایت جو اسی مفہوم کی ہے، الکامل ابن عدی کی جو کتاب ہے اس میں روایت ہے، ان ایاس بن سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ قال حدثنی ابی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ابو بکر خیر الناس الا ان یکون نبی۔ حضرت ایاس بن سلمہ فرماتے ہیں کہ میرے والد نے مجھ سے یہ روایت بیان کی کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ابو بکر تمام انسانوں میں سب سے بہترین ہے، ابو بکر تمام انسانوں میں سب سے بہترین ہے، یعنی سرکار علیہ السلام کے بعد جتنے بھی انسان ہیں ان میں سب سے بہتر ہیں، الا ان یکون نبی، مگر یہ کہ آپ نبی نہیں، یعنی آپ کو وصف نبوت عطا نہیں کیا گیا۔ تو یہ تین روایتیں، ایک روایت میں فرمایا کہ اگر میرے بعد نبی ہوتے تو عمر فاروق ہوتے، دوسری روایت کے اندر صحابہ نے فرمایا کہ سرکار علیہ السلام کے بعد اگر آپ کے بیٹے ابراہیم زندہ رہتے تو نبی ہوتے، لیکن چونکہ نبی نہیں ہونا تھا لہذا وہ زندہ نہ رہے، تیسری روایت سرکار علیہ السلام نے فرمایا کہ بہترین انسان ابو بکر صدیق ہیں مگر یہ کہ وہ نبی نہیں۔ تو یہ روایتیں جو ہیں یہ بیان کرتی ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی نبی کا آنا ممکن نہیں ہے، اس لیے کہ اگر ہوتا تو یہ تین نبی ہوتے، عمر فاروق، حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، لیکن چونکہ آپ کے بعد نبی نہیں لہذا ان تینوں کو نبوت عطا نہیں کی گئی۔ تو جب یہ تینوں نبی نہ ہو سکے، اب جو ان کے علاوہ ہیں وہ تو ان سے بھی نیچے ہیں، وہ کیسے نبی ہو سکتے ہیں؟ اس کے بعد ایک اور قسم کی روایات ہیں، یہ روایات بھی مستند کتابوں کے اندر موجود ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے مختلف اسماء مبارکہ بیان کیے، میرا یہ نام ہے، یہ نام ہے، یہ نام ہے، ان ناموں میں متعدد نام وہ ہیں جو نبی پاک علیہ السلام کے آخری نبی ہونے کا بیان کرتے ہیں۔ چنانچہ پہلی روایت، یہ روایت بخاری شریف، مسلم شریف، ترمذی اور سنن کبریٰ کے اندر موجود ہے، عن جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان لی اسماء انا محمد و انا احمد و انا الماحی الذی یمحو اللہ بی الکفر و انا الحاشر الذی یحشر الناس علی قدمی و انا العاقب۔ حضرت جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ میرے بہت سے نام ہیں، اب وہ کون سے ہیں؟ ان میں چند ایک بیان فرمائے، فرمایا کہ میں محمد ہوں، اور میں احمد ہوں، اور میں ماہی ہوں، ماہی کا مطلب مٹانے والا، میم الف ہایا، ماہی مٹانے والا،
کیا مٹانے والے؟ فرمایا اللہ میرے سبب سے کفر کو مٹائے گا، اللہ میرے سبب سے کفر کو مٹا دے گا. اور فرمایا کہ میں حاشر ہوں، حاشر جمع کرنے والا. کس معنی کے اندر؟ فرمایا کہ لوگ میرے قدموں پر اٹھائے جائیں گے، بروز قیامت لوگ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں پر اٹھائے جائیں گے. اور آخری نام بیان فرمایا، فرمایا کہ میں عاقب ہوں. عاقب کون؟ جو سب سے آخر میں آنے والا ہو، جو سب سے آخر میں آئے اسے عاقب کہتے ہیں. تو یہ حدیث مبارک جس میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے صراحت کے ساتھ بیان فرما دیا کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں، میں سب سے آخر میں تشریف لانے والا ہوں. دوسری روایت، یہ روایت موجم صغیر میں اور مجمع الزوائد میں ہے. عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال قال انا احمد و محمد والحاشر والمقفع والخاتم. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں احمد ہوں اور محمد ہوں اور حاشر ہوں اور مقفع ہوں اور خاتم ہوں. مقفع یہ نبی پاک علیہ السلام کا نام مبارک ہے. مقفع کسے کہتے ہیں؟ مقفع کہتے ہیں سب سے آخر میں آنے والے کو. مقفع کہتے ہیں سب سے آخر میں آنے والے کو، یعنی جسے اللہ تعالی نے تمام نبیوں کے آخر میں بھیجا. تو یہ مقفع کا لفظ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے آخری نبی ہونے کا بیان، اور اگلا لفظ اس سے بھی زیادہ صراحت کے ساتھ فرما دیا خاتم، آپ تمام نبیوں کے سلسلے کو ختم فرمانے والے ہیں. اس کے بعد ایک اور روایت، یہ روایت دلائل النبوہ میں ہے اور اس میں بھی اسی سے ملتے جلتے الفاظ ہیں. عن ابی الطفیل قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان لی عند ربی عشرۃ اسماء قال ابو الطفیل حفظت منہا ثمانیہ محمد و احمد و ابو القاسم و الفاتح و الخاتم و العاقب و الحاشر و الماحی. حضرت ابو الطفیل روایت کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک میرے رب کے پاس، میرے رب کے ہاں میرے 10 نام ہیں، اللہ تعالیٰ کے ہاں میرے 10 نام ہیں. اب یہ راوی فرماتے ہیں کہ مجھے 8 ان میں سے یاد رہ گئے، یعنی 10 سرکار علیہ السلام میں بیان فرمائے لیکن مجھے 8 یاد رہ گئے. وہ کون سے؟ نمبر 1 محمد، نمبر 2 احمد، نمبر 3 ابو القاسم، نمبر 4 الفاتح، نمبر 5 الخاتم، نمبر 6 العاقب، نمبر 7 الحاشر، اور نمبر 8 الماحی. یہ وہی اسماء مبارکہ جن کا پہلی روایتوں کے اندر تذکرہ ہوا کہ سرکار علیہ السلام کے اسماء مبارکہ محمد، احمد، ابو القاسم، فاتح. فاتح کا مطلب کھولنے والے، سلسلہ نبوت کو کھولنے والے، یا اور بہت ساری چیزوں کے اعتبار سے آپ کو فاتح فرمایا گیا. خاتم سلسلہ نبوت ختم کرنے والے، عاقب سب سے آخر میں آنے والے جن کے بعد کوئی نبی نہیں، اور حاشر جن کے قدموں پر حشر ہوگا، اور الماحی جو کفر و شرک کو مٹانے والے ہیں. تو یہ روایت بھی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے اسماء مبارکہ کے بیان میں اور اسی کے اندر ختم نبوت کا نام مبارک بھی سرکار علیہ السلام کا موجود. اس کے بعد ایک اور روایت، ایک اور انداز میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی ختم نبوت کو بیان فرمایا. بخاری شریف کی یہ روایت ہے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال بعثت انا والساعۃ کہاتین یعنی اسبعین. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مجھے یوں بھیجا گیا کہ میں اور قیامت اس طرح ہیں. نبی پاک علیہ السلام نے اپنی دو انگلیاں ملائیں کہ میں اور قیامت اس طرح ہیں. اب یہ دو انگلیوں کے ساتھ یہ اشارہ کرنے کا مطلب کیا ہے؟ جیسے دو انگلیاں جب ملائی جائیں تو اس کے درمیان تیسری انگلی نہیں ہوتی، یعنی یا تو یوں دو مختلف انگلیاں ملا دی جائیں اب ان کے درمیان تیسری ہے، لیکن نبی پاک علیہ السلام نے دو متصل انگلیوں کو ملا کر بیان کر دیا کہ میں اور قیامت اس طرح ہے، یعنی میں ہوں تو اب میرے بعد قیامت ہی آئے گی، درمیان کے اندر کوئی نبی نہیں آئے گا. تو اس مفہوم کو بیان کرنے کے لیے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں اور قیامت اس طرح ہیں، اور یہ کہہ کر سرکار علیہ السلام نے اپنی دو انگلیوں کو آپس میں ملا دیا. اس کے بعد ایک اور قسم کی روایات جن سے اسی عقیدے کا بیان ہے،
یہ پہلی روایت سنن ابو داود کی ہے. ان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا انصرف من صلاۃ الغداۃ یقول هل راى احد منکم اللیلۃ رؤیا ویقول انه لیس یبقی بعدی من النبوۃ الا الرؤیا الصالحہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبح کی نماز سے فارغ ہو کر صحابہ سے فرمایا کرتے تھے کہ کیا تم میں سے کسی نے آج رات کوئی خواب دیکھا ہے؟ سرکار فجر کی نماز پڑھتے اور فجر کی نماز کے بعد صحابہ کرام کو مخاطب کر کے ارشاد فرماتے کہ کیا تم میں سے کسی نے کوئی خواب دیکھا ہے, اور ساتھ ہی یہ ارشاد فرماتے انہ لیس یبقی بعدی من النبوتی الا رؤیا صالحہ. ارشاد فرماتے کہ میرے بعد نبوت میں سے صرف اچھے خواب باقی رہ گئے ہیں, یعنی اب میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا, میرے بعد جو نبوت کے اوصاف ہیں ان میں جو وصف باقی ہے وہ ہے کہ اچھے خواب آئیں گے. جیسے نبی کو اچھے خواب آتے ہیں جو سچے بھی ہوتے ہیں, یقینی بھی ہوتے ہیں, قطعی بھی ہوتے ہیں, شیطان کی دست برد سے محفوظ بھی ہوتے ہیں, اور سرکار علیہ السلام کو اعلان نبوت سے پہلے سچے خواب ہی مسلسل آتے رہے, تو اس سے پتہ چلا کہ سچے خواب جو ہیں یہ نبوت کے اوصاف میں سے ہیں, اصل نبوت نہیں, نبوت کے اوصاف میں سے ہیں. تو نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے بعد نبوت میں سے, یعنی نبوت کے خاص فیضان میں سے جو باقی ہے وہ اچھے خواب ہیں. دوسری روایت کے اندر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس روایت ہے, فرمایا کہ لم یبق من النبوات الا المبشرات قالوا وما المبشرات قال الرؤیا الصالحہ. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں, یہ روایت جو ہے یہ بخاری شریف کی ہے, کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ میرے بعد نبوت میں کچھ باقی نہیں سوائے مبشرات کے, نبوت میں سے کچھ باقی نہیں سوائے مبشرات کے. صحابہ کرام نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ مبشرات کیا ہیں؟ فرمایا اچھے خواب, سچے خواب, یعنی سچے خواب جو ہیں یہ فیضان نبوت میں سے ہیں. اب یہاں پر ایک اور چیز عرض کروں گا کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے واضح طور پر فرما دیا کہ نبوت میں جو بطور خاص فیضان ایک باقی ہے وہ سچے خواب ہیں. اب جو نبوت کا دعویٰ کرے اور وہ جو کسی کو بشارت دے وہ جھوٹی ثابت ہو, جو کسی کو وہ مستقبل کی خبر دے وہ جھوٹی ثابت ہو جائے, جو کوئی وہ پیشن گوئی کرے, پریڈکشن کرے, وہ جھوٹی ثابت ہو جائے, تو یہ ساری باتیں اس بات کی دلیل ہوں گی کہ دعویٰ نبوت کرنے والا یہ شخص 100% جھوٹا اور کذاب ہے. اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد یہ معاملہ ایسا ہی ہوا. سچے خواب جو سچے مسلمان تھے ان کو تو آتے تھے, لیکن جن لوگوں نے نبوت کا دعویٰ کیا, وہ لوگ جو اپنا کوئی خواب بیان کر کے پیشن گوئی کرتے تھے یا خواب سے ہٹ کر اپنی جھوٹی وحی کے نام پر کوئی پیشن گوئی کرتے تھے, کوئی مستقبل کی خبر دیتے تھے, وہ جھوٹی ہی ثابت ہوا کرتی تھی. چنانچہ جو کتابیں موجود ہیں جس میں یہ جھوٹے نبیوں کے احوال بیان کیے گئے ہیں, اسی کے اندر جو قادیانی کے احوال پڑھے مرزا غلام احمد قادیانی کے, تو اس کے واقعات کے اندر, اس کی زندگی کے احوال کے اندر ایک نہیں بیسیوں کے اعتبار سے وہ خبریں موجود کہ اس نے کوئی پیشن گوئی کی کہ ایسا ہوگا, اس کے بالکل الٹ ہوا. کسی کے بارے میں خبر دی کہ وہ فلاں تاریخ تک مر جائے گا, وہ نہیں مرا, خود مر گیا. کسی کے بارے میں خبر دی کہ اس کا جو ہے وہ نکاح فلاں سے ہوگا, اس کا نکاح فلاں سے ہوا ہی نہیں, اس کا نکاح ہی کسی اور کے ساتھ ہو. کسی کے بارے میں خبر دی کہ یہ بچہ جو ہے وہ بڑا ہو کر یہ اس طرح کا بن جائے گا, یعنی بڑا باکمال بنے گا, وہ بچہ بچپن میں ہی فوت ہو گیا. تو جو اس نے خبریں دی اللہ تعالیٰ نے اس کی خبروں کو جھوٹا ثابت کر دیا تاکہ لوگوں پر واضح ہو جائے کہ نبوت کا دعویٰ کرنے والا یہ شخص جھوٹا ہے. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو نبوت کے فیضان میں سے چیزیں بیان کی وہ فرمایا کہ نبوت باقی نہیں ہے,
لم يبقى من النبوة، نبوة سے کچھ نبوت باقی نہیں ہے، الا المبشرات، ہاں یہ ہے کہ فیضان نبوت سے اچھے خواب جو ہیں وہ باقی رہیں گے۔ تو یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کے سلسلے کے ختم ہونے کو ایک اور انداز کے اندر بیان فرمایا۔ ایک اور روایت جو المستدرک للحاکم ہے، زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ سرکار علیہ السلام کے بڑے پیارے خادم تھے اور بڑی سرکار علیہ السلام ان سے محبت فرماتے تھے، ان کے باپ اور چچا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور عرض کیا کہ آپ جو چاہیں قیمت لے لیں اور ہمارا بچہ ہمیں واپس دے دیں، ہمارا بیٹا ہمیں واپس دے دیں، کیونکہ حضرت زید بن حارثہ بچپن میں اپنے والدین سے جدا ہو گئے تھے اور پھر آخر میں مکہ مکرمہ میں بک گئے، پھر سرکار علیہ السلام کی غلامی میں آ گئے۔ ان کے والد اور چچا کو پتہ چلا تو وہ پہنچ گئے اور آ کے کہا کہ آپ جو قیمت لے لیں اور یہ زید جو ہے یہ ہمیں واپس دے دیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسألکم ان تشہدوا ان لا الہ الا اللہ وانی خاتم انبیائہ ورسلہ، فرمایا کہ میں تم سے ایک سوال کرتا ہوں، یعنی زید کو لے کر جانا، میں تم سے ایک سوال کرتا ہوں، وہ کیا؟ وہ یہ ہے کہ تم گواہی دو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور میں اس کے تمام نبیوں اور تمام رسولوں میں سب سے آخری ہوں۔ فرمایا کہ یہ گواہی دے دو تو میں زید بن حارثہ کو تمہارے حوالے کر دوں گا۔ تو انہوں نے اس پر معذرت کی کہ بھی ہم یہ جو ہے وہ کلمہ نہیں پڑھ سکتے، اور انہوں نے دیناروں کی پیشکش کی کہ آپ دینار لے لیں اور بچہ ہمارے حوالے کر دیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، اس طرح کرو کہ زید سے ہی پوچھ لو، اگر یہ تمہارے ساتھ جانا چاہے تو میں بغیر کسی معاوضے کے تمہارے ساتھ بھیجنے کو تیار ہوں، اپنے بیٹے سے پوچھ لو، اگر یہ مجھے چھوڑ کر تمہارے ساتھ جانا چاہے تو بغیر معاوضے کے بھیجنے کو تیار ہو۔ چنانچہ ان کے والد نے اپنے بیٹے سے پوچھا کہ بیٹا میں تمہارا باپ ہوں، یہ تمہارا چچا ہے، تمہارے گھر والے انتظار کر رہے ہیں، چلو ہمارے ساتھ۔ تو حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بڑا پیارا جواب دیا، انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقابلے میں نہ میں اپنے باپ کو ترجیح دوں گا اور نہ اپنی اولاد کو ترجیح دوں گا، یعنی سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کو چھوڑ کر میں اپنے باپ کے ساتھ جانے کو بھی تیار نہیں، آپ کے اوپر میں کسی کو ترجیح نہیں دے سکتا۔ جب حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ یہ بے پناہ محبت آپ کے والد نے دیکھی، اسی وقت کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے۔ یہ روایت جو ہے یہ اس میں جو اور پہلو ہیں وہ تو اپنی جگہ واضح ہیں، جو اس میں بطور خاص موضوع سے متعلق جو بیان ہے وہ یہ کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جو نئے مسلمان ہونے والے تھے، یعنی جن کو اسلام کی دعوت دی، ان سے کیا فرمایا، میں تم سے سوال کرتا ہوں کہ تم یہ گواہی دو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور میں اس کے تمام نبیوں اور تمام رسولوں میں سب سے آخری نبی ہوں، سب سے آخر میں آنے والا۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث مبارک کے اندر بھی اسی عقیدے کو بیان کیا۔ ایک اور روایت بڑی پیاری روایت ہے، مختصر تاریخ دمشق کے اندر یہ روایت موجود ہے، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں، حبط جبریل فقال ان ربک یقول قد ختمت بک الانبیاء وما خلقت خلقا اکرم علی منک وقرنت اسمک مع اسمی فلا اذکر فی موضع حتی تذکر معی ولقد خلقت الدنیا و اہلها لاعرفهم کرامتک علی و منزلتک عندی ولولاک ما خلقت السماوات والارض وما بینهما لولاک ما خلقت الدنیا۔ هذا مختصر، یہ مختصر حدیث۔ حدیث کا ترجمہ کیا، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام اترے، آسمانوں سے تشریف لائے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اللہ کا پیغام لے کے آئے، سرکار کی بارگاہ میں اللہ کا پیغام لے کے آئے۔ پیغام کیا تھا؟ فرمایا ان ربک یقول، کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا رب فرماتا ہے کہ اے محبوب، میں نے تم پر نبیوں کے سلسلے کو ختم کر دیا اور میں نے
ایسی مخلوق پیدا ہی نہیں کی جو میری بارگاہ میں تم سے زیادہ عزت والی ہو. میں نے ایسی مخلوق پیدا ہی نہیں کی جو میری بارگاہ میں تم سے زیادہ عزت والی ہو. اور اے محبوب میں نے تمہارے نام کو اپنے نام کے ساتھ جوڑ دیا. میں نے تمہارے نام کو اپنے نام کے ساتھ جوڑ دیا. جس جگہ میرا ذکر کیا جائے گا وہاں پر تمہارا ذکر میرے ساتھ کیا جائے گا. اور فرمایا کہ میں نے دنیا اور دنیا والوں کو اس لیے پیدا کیا تاکہ انہیں آپ کا وہ مقام و مرتبہ سمجھا دوں جو آپ کا میری بارگاہ میں ہے. آپ کا وہ مقام و مرتبہ دکھا دوں جو آپ کا میری بارگاہ میں ہے. اور فرمایا کہ اے محبوب اگر تم نہ ہوتے تو نہ میں آسمانوں کو پیدا کرتا اور نہ زمین کو پیدا کرتا اور نہ آسمان و زمین کے درمیان میں جو کچھ ہے اسے پیدا کرتا. پھر فرمایا لولا کا ما خلقت الدنیا. اے محبوب اگر آپ نہ ہوتے تو میں دنیا کو پیدا نہ کرتا. اس حدیث مبارک میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جو اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہے, جو اللہ تعالیٰ کی اپنے محبوب کے ساتھ محبت ہے, اور آپ کا جو اللہ کی بارگاہ میں مقام ہے اس کا بھی بیان, لیکن اس کی جو ابتدا ہوئی جو پہلا جملہ ہے وہ یہ کہ ان ربا کا یقولو. اے محبوب آپ کا رب فرماتا ہے قد ختمت بکل انبیاء. میں نے تم پر نبیوں کے سلسلے کو ختم کر دیا. تو یہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت کا بیان. پھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی جو نبوت ہے یہ معجزاتی طور پر بھی بیان کی گئی. تو وہ کیسے؟ طبرانی اوسط اور طبرانی نے موجم صغیر کے اندر اور ابن عدی نے کامل میں اور حاکم نے کتاب المعجزات میں اور امام بہقی اور امام ابو نعیم نے دلائل النبوہ میں اور ابن عساکر نے اپنی تاریخ میں ایک روایت بیان کی. ان کتابوں کی جو روایت ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی. فرماتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کرام کے ساتھ تشریف فرماتے ہیں. ایک اعرابی ایک بدو آدمی آیا اور اس نے ایک جانور کا شکار کیا تھا. جس جانور کا شکار کیا وہ زندہ تھا اور اسے لا کر اس نے نبی پاک علیہ السلام کے سامنے ڈال دیا اور کہنے لگا لات و عزا کی قسم. لات اور عزا دو بتوں کے نام, تو وہ بت پرست تھا. اس نے کہا کہ لات اور عزا کی قسم میں آپ پر یعنی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ پر ایمان نہیں لاؤں گا جب تک یہ جانور آپ پر ایمان نہ لائے. یہ جانور ایمان لائے گا تو میں آپ پر ایمان لاؤں گا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس جانور کو پکارا. جب آپ نے اسے پکارا تو وہ جانور بڑی فصیح و بلیغ عربی زبان کے اندر بولا جسے سب حاضرین نے سنا. اس جانور نے کہا لبیک وسعدیک, یا رسول اللہ میں حاضر ہوں. سرکار علیہ السلام نے پکارا, جانور نے کہا لبیک وسعدیک, یا رسول اللہ میں حاضر ہوں. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ من تعبدو, تم کس کی عبادت کرتے ہو؟ اس نے کہا الذی فی السماء عرشہ وفی الارض سلطانہ وفی البحر سبیلہ وفی الجنت رحمتہ وفی النار عذابہ. اس جانور نے جواب دیا کہ میرا معبود وہ ہے جس کا عرش آسمانوں میں ہے, جس کی بادشاہت زمینوں میں ہے, جس کا راستہ سمندر میں ہے یعنی جو اس نے پیدا کیا, جس کی رحمت جنت میں ہے اور جس کا عذاب جہنم میں ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس جانور سے فرمایا کہ من انا, میں کون ہوں؟ پہلے تو اللہ تعالیٰ کا جو پوچھا, پھر فرمایا کہ میں کون ہوں. تو اس جانور نے عرض کی انت رسول رب العالمین وخاتم النبیین قد افلاح من صدقک وقد خاب من کذبک. اس نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ تو رب العالمین کے رسول ہیں اور خاتم النبیین ہیں, جس نے آپ کی تصدیق کی وہ کامیاب ہو گیا اور جس نے آپ کو جھٹلایا وہ برباد ہو گیا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے جب اس جانور نے یوں سرکار علیہ السلام کی رسالت اور ختم نبوت کا اعلان کیا تو عربی نے کہا
کہ اب آنکھوں دیکھنے کے بعد اب کیا شبہ باقی رہ سکتا ہے؟ اس نے کہا خدا کی قسم میں جس وقت یہاں آیا تھا تو یا رسول اللہ آپ سے زیادہ میں کسی کو اپنا دشمن نہیں سمجھتا تھا، جب میں آیا تھا تو آپ سے زیادہ اپنا کسی کو دشمن نہیں سمجھتا تھا، اور اب آپ مجھے اپنے باپ اور اپنی جان سے بھی زیادہ محبوب ہو چکے ہیں۔ یہ کہہ کر اس نے کلمہ پڑھا، اشہد ان لا الہ الا اللہ وانک رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور یا رسول اللہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے اس جانور نے بھی آپ کے ختم نبوت کا اقرار کیا اور اسے دیکھ کر وہ عربی مسلمان ہو گیا۔ اس کے بعد جو ہے وہ بہت ساری روایتیں ہیں، کسی روایت اور بھی موجود ہیں جس کی تعداد جو ہے وہ 100 سے بھی زیادہ ہیں۔ اعلی حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت مولانا شاہ امام احمد رضا خان علی رحمت الرحمان نے ختم نبوت کے موضوع پر بہت ساری کتابیں تصنیف فرمائی۔ ان کتابوں میں ایک کتاب ہے جس کا نام ہے جزاء اللہ عدوا بإبائه ختم النبوۃ، یہ کتاب فتاوی رضویہ شریف کے اندر بھی موجود ہے۔ اس کتاب میں اعلی حضرت علی رحمہ نے ختم نبوت کے موضوع پر 101 حدیثیں تحریر فرمائیں، 101 حدیثیں، اور جو زمینی حدیثیں ہیں ان کو ملا کر تعداد ہے 118۔ اعلی حضرت ان تمام روایتوں کا خلاصہ بیان کرتے ہیں کہ یہ جتنی روایتیں ہیں ان روایتوں کے نتیجے میں جن الفاظ سے ختم نبوت بیان ہوئی ہے وہ الفاظ کیا ہیں۔ آپ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ختم نبوت کے اوپر اللہ تبارک و تعالی نے جو الفاظ ارشاد فرمائے کہ آپ اول ہیں، آپ آخر ہیں، آپ ظاہر ہیں، آپ باطن ہیں، پھر اس کے ساتھ اے محبوب میں نے تم پہ انبیاء کے سلسلے کو ختم کر دی، پھر قرآن کے اندر بیان فرمایا کہ آپ خاتم النبیین ہیں، پھر اس کے بعد نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جن الفاظ کے اندر اپنی ختم نبوت کو بیان کیا، میں عاقب ہوں، میں مکفا ہوں، میں آخر ہوں، میں خاتم ہوں، لا نبی بعدی، انا آخر الانبیاء، یہ الفاظ کے ساتھ سرکار علیہ السلام نے اپنی ختم نبوت کو بیان کیا، پھر صحابہ کرام نے مختلف الفاظ کے اندر بیان کیا، پھر فرشتوں نے جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام نے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے ختم نبوت کے عقیدے کو بیان کیا۔ تو ان تمام روایتوں کی روشنی میں پتہ چلتا ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ختم نبوت کا عقیدہ وہ عظیم، قطعی، یقینی، حتمی، اجماعی، ایمانی اور ایقانی عقیدہ ہے کہ جس کے بغیر کوئی شخص مسلمان نہیں ہو سکتا۔ اس عقیدے کا خلاصہ کیا ہے؟ اعلی حضرت علیہ رحمہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ عز و جل سچا، اس کا کلام سچا، مسلمان پر جس طرح لا الہ الا اللہ ماننا اور اللہ کو احد صمد لا شریک لہ جاننا فرض اول و منات ایمان ہے، یعنی ایمان کا مدار ہے، یوں ہی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خاتم النبیین ماننا، یعنی آپ کو خاتم النبیین ماننا ایسا ہی ضروری ہے جیسے اللہ کو ایک ماننا اور اللہ کو معبود ماننا۔ پھر اس کے بعد جو الفاظ ارشاد فرمائے اس کا خلاصہ یہ ہے کہ نبی پاک علیہ السلام کے زمانے میں یا آپ کے بعد کسی نبی جدید، نئے نبی کی بعثت یعنی نبوت کو ماننا محال اور باطل ہے، اور آپ کے بعد کسی نبی کی نبوت کو تسلیم کرنا کہ کوئی نیا نبی آ سکتا ہے، فرمایا کہ یہ ماننا تو دور کی بات ہے، سرکار علیہ السلام کی ختم نبوت کا انکار کرنا، بلکہ اس میں شبہ کرنا، بلکہ اس میں کسی قسم کا کوئی ضعیف احتمال نکالنا کہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے بعد کوئی نبی آ جائے، فرمایا کہ ایسا عقیدہ رکھنے والا قطعاً اجماعاً کافر ملعون مخلد فی النیران ہے، اور نہ صرف خود بلکہ ایسے شخص کے عقیدے پر مطلع ہو کر جو اسے کافر نہ جانے وہ بھی کافر ہے۔ اللہ تبارک و تعالی اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے اس عقیدہ مبارکہ اور اس کے علاوہ جملہ عقائد کے اوپر ہمیں استقامت عطا فرمائے، آمین۔ بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ الصلاۃ والسلام علیک یا
حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي